من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. اس مجلس کے بانی سید کاظم حسین رضوی صاحب نے ایک عرصے سے اپنا یہ طریقہ رکھا ہے کہ شہادت امام علی ابن موسیٰ رضا صلوات اللہ وسلامہ علیہ کے سلسلے میں ایک مجلس عزا برپا ہو. چنانچہ آج اسی سلسلے سے اور اسی مقصد سے یہ مجلس منعقد ہو رہی ہے، اور جہاں تک میرا خیال ہے ہم لوگوں کو بہت کم وقت ملتا ہے سال بھر میں کہ اس معصوم کے متعلق کبھی کچھ سوچیں یا کبھی تفصیل سے کوئی گفتگو ہو. ایسی ہی کچھ مجلسیں محل تذکر بن جاتی ہیں اور سننے والوں کے لیے ایک لمحے فکر ملتا ہے کہ وہ اس معصوم کے متعلق بھی کچھ سنیں اور کچھ غور کریں. عموماً جتنی سوانح حیات لکھی جاتی ان کا دائرہ عمل زیادہ تر سیاست وقت کی طرف ہوتا ہے کہ مامون کا طرز عمل کیا تھا، بنی عباس میں مامون کا کیا مقام تھا، مامون کے وزراء نے امام کے ساتھ کیا کیا، اور اس وقت کی مسلم تاریخ کو زیادہ تر پیش نظر رکھا جاتا ہے.
میں نے ایک سے زیادہ مواقع پر اپنے عزیزوں کو یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ اسلام کی تاریخ کو مسلمانوں کی تاریخ سے کچھ الگ ہونا چاہیے، اور ان دونوں کی آمیزش سے جو غلط فہمیاں آج بھی پیدا ہو رہی ہیں ان کا ازالہ اسی وقت ممکن ہے جبکہ مسلم اور اسلام دونوں کو دو علیحدہ علیحدہ اجزاء خیال کیا جائے، ورنہ ہر مسلمان اپنے عمل کو اسلام سمجھے گا اور ہر مسلم اپنی زندگی کو اسلام کی زندگی قرار دینے کی کوشش کرے گا، اور پھر ایسے میں اگر اس عرصہ فکر میں کوئی معصوم اگر کہیں آ جائے تو پھر یہ تمیز مشکل ہو جائے گی کہ تاریخ اسلام کیا ہے اور معصوم کی زندگی کیا ہے. نعرہ تکبیر، میں چاہتا تھا کہ یہ تھوڑا سا وقت جو آپ کو میسر ہے وہ ایک اچھی فکر میں گزرے. سب سے پہلے کہ گفتگو اس انداز میں نہیں کی جاتی ہے کہ ہم اس وقت اپنے ہر جملے کو عقل و تعقل کے پیمانے پر تولیں گے، وقت نہیں ہے. کوشش ہم یہ کریں گے کہ ہمارے عقائد کے اعتبار سے مقام امامت کیا ہے اور سلسلہ امامت میں علی ابن موسیٰ رضا کا مقام کیا ہے. بہت ممکن ہے کہ سننے والوں میں کوئی بزرگ یہ سمجھ کر آئے ہو کہ ہم اپنے استدلال کے ساتھ، اپنے ریزننگ کے ساتھ ان مسائل پر گفتگو کریں گے. یہ فی الحال پیش نظر نہیں ہے، اور اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ اگر تعقل اور ریزننگ کا کوئی مقام ہے امامت میں تو وہ مقام منحصر ہے ذات علی پر. یہ بڑا اہم مسئلہ ہے. اس کے بعد ہم کو ضرورت نہیں پڑتی کہ امام حسن پر پھر دلائل پیش کریں، امام حسین پر پھر دلائل پیش کریں، امام زین العابدین پر پھر دلائل پیش کریں. اس لیے فقط ایک کو منواتے ہیں، اشہد ان علی ولی اللہ. فقط اسی لیے کہ یہ سارے سلسلے میں پھر یہ نہ پوچھا جائے کہ عقل کیا ہے، تعقل کیا ہے، ریزننگ کیا ہے، دلائل کیا ہے. یہ ساری چیزیں ختم ہو جاتی ہیں باب مدینہ علم پر. اور اسی لیے رات کو عرض کر رہا تھا کہ اشہد ان علی ولی اللہ ایک سمبل ہے، ایک رمزیت ہے، ایک علامت ہے، وہ علامت جو پوری امامت کو گھیرے ہوئے ہے، پوری امامت کو گھیرے ہوئے ہے، اور ہر دور میں عذاب میں اس کو دہرانا صرف اس لیے ہے کہ اس رمز سے انسان زمانے کے امام کو پہچانے. آپ نے میرے طریقہ فکر کو یقیناً پا لیا. ہم امام رضا کے متعلق نہ آیات کلام مجید کو پیش کر رہے ہیں،
نہ نصوص ائمہ کو پیش کر رہے ہیں، کچھ نہیں. عقیدے کے اعتبار سے علی ابن موسی رضا صلوات اللہ وسلم ہمارے آٹھویں امام ہیں، آٹھویں یعنی امام جعفر صادق کے پوتے ہیں، اور امام موسی کاظم کے صاحبزادے ہیں. اور علم و عبادت و شجاعت کی منزل پر چونکہ سارے امام ایک ہیں، سارے امام ایک ہیں، اس لیے علم علوی، شجاعت علوی، عبادت علوی اور علم رضوی اور عبادت رضوی اور شجاعت رضوی میں کوئی فرق نہیں. اس طرح سے ہم اپنی علمی زندگی کے لیے ایک بڑا سرمایہ حاصل کرتے ہیں امام رضا سے، ایک بڑا سرمایہ حاصل کرتے ہیں امام رضا سے. فقہ میں، حدیث میں، تفسیر میں اور مختلف علوم، اتنا کنٹریبیوشن ہے امام رضا کا کہ مسلمان علماء اور مسلمان مفکرین نے زیادہ سے زیادہ استفادہ کیا ہے اس امام کی. علم کی شان یہ ہے ائمہ کی، جو یاد رکھنے کی بات ہے، ان کی شان علم یہ ہے کہ ان کے مرنے کے بعد ان کی قبروں پر مدرسے تو قائم ہو سکتے ہیں مگر اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہو سکتا. درسگاہیں قائم ہو سکتی ہیں نجف میں، قم میں، کربلا میں، کاظمین میں اور مشہد میں، اس کے علاوہ امام کی قبر پر کچھ اور نہیں ہو سکتا. اور یہی وہ منزل ہے کہ جہاں آج بھی مشہد کی عظیم الشان درسگاہ بہت سے طالبان علم کے لیے باعث حیرت بنی ہوئی ہے، باعث حیرت بنی ہوئی ہے عملی اعتبار، یعنی اس کا عملی رخ یہ ہے کہ اشتراکیت کے بڑھتے ہوئے سیلاب کو جو شمال مشہد و خراسان میں آ کے روکا ہے تو اسی قبر نے روکا. مشہد نے روکا ہے کمیونزم کو، ورنہ یہ روس کا بڑھتا ہوا سیلاب اشتراکیت معلوم نہیں کیا کر دیتا ایران کی سرزمین کو. مگر دیکھا آپ نے کہ مرنے کے بعد بھی جو مزار علم کا مرکز بنی ہوئی ہے وہ برابر مواقع علمی پر چیلنج کیے جا رہی ہے کہ لاؤ اپنے فلسفے کو، لاؤ مقابل میں اپنے فلسفے کو لاؤ. اس طرح سے یہ ایک عجیب و غریب حقیقت ہے کہ اس درسگاہ نے توقیر مذہب کو، عزت دین کو آج تک باقی رکھا ہے. اور یہ وہ درسگاہ ہے کہ جس درسگاہ میں خود حالت زندگی میں عادت یہ تھی امام علیہ السلام کی کہ جب کسی مسئلے پر گفتگو فرماتے تو ایک ایک نشست میں اتنے مسائل پر گفتگو ہوتی کہ لوگ لکھتے لکھتے حیران ہو جاتے اور ان کو مباحث کا وقت نہیں ملتا، صرف نقل کرتے لکھتے.
اور اس کے بعد پھر جب کبھی گفتگو ہوتی تو پتا چلتا کہ واقعی یہ علم میں امامت کا دریا ہے جو اس طرح سے جو اس طرح عموماً سوان حیات کے لکھنے والے ان مضامین پر عبور نہیں رکھتے ہیں, اس لیے عام طور پر جو سوان حیات لکھی جاتی ہیں ان میں اس بات کی کمی ہے. سب سے پہلی چیز جو آپ کو اس وقت معلوم ہونی چاہیے وہ یہ کہ شیخ صدوق محمد ابن بابہ امی جن کا سن وفات 381 ہجری میں ہے, یہ امام رضا سے جب روایت کرتے ہیں تو اس طرح سے روایت کریں گے کہ محمد ابن بابہ امی ان ابی, یعنی وہ اپنے والد سے روایت کریں گے, علی ابن محمد ابن موسیٰ ابن بابہ, محمد ابن بابہ روایت کریں گے اپنے والد سے, وہ روایت کریں گے علی ابن ابراہیم سے, وہ روایت کریں گے ابراہیم ابن ہاشم سے, وہ روایت کریں گے ریان ابن سلط سے, وہ روایت کریں گے علی ابن موسیٰ رضا. نعرہ سلوار, یہ سلسلہ روایت ہے جو ابن بابہ کو میسر ہے, اور اتنا نزدیک کا سلسلہ کسی اور کو میسر نہیں ہے سوائے محمد ابن یعقوب قلعی. انہوں نے اسی سلسلے سے امام کے علوم کو ایک جگہ جمع کیا ہے, اور سب سے پہلی بات جو یاد رکھنے کے قابل ہے وہ یہ کہ علوم امام پر جو اہم ترین کتاب لکھی گئی وہ عیون اخبار رضا ہے. یہ نام کم از کم یاد رکھ لیجئے, عین یہ واو نون, عیون, عیون اخبار رضا, یہ علوم کے چشمے ہیں, عین کی جمع ہے عیون, عین چشمہ ہے. عیون اخبار رضا اس کی دو جلدیں. اس کتاب پر بحث کرتے ہوئے کبھی کبھی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ امام رضا پر تو ایک سیریز آف لیکچرز چاہیے, ایک سلسلہ چاہیے تقریروں کا, اور ہر تقریر کے لیے عنوان یہ ہو کہ علم تفسیر اور امام رضا, علم حدیث اور امام رضا, علم قرآن اور امام رضا, توحید الہی اور امام رضا, عدل الہی اور امام رضا, صفات الہی اور امام رضا, نبوت اور امام رضا, آثار قیامت اور امام رضا, امور حکومت اور امام رضا, طب یونانی اور طب آل محمد اور امام رضا. اتنے مختلف علوم پر امام نے گفتگو کی ہے کہ ہر ایک عنوان یہ چاہتا ہے کہ اس پہ مسلسل تقریریں کی جائیں. طب رضا وہ مستقل کتاب ہے, ایک کتاب ہے جو مامون کے درخواست پر امام نے اس کو تالیف کیا ہے کہ کتنی بیماریوں کے لیے کیا کیا علاج ہیں. یہ منزل امامت سے یہ کتاب صادر ہوئی ہے, مقام امامت سے یہ کتاب صادر ہوئی ہے. تو اس طرح سے عیون اخبار رضا کو پڑھنے کے بعد یہ پتا چلتا ہے کہ مختلف عنوان کے ساتھ, مختلف موضوعات کے ساتھ امام کو پیش کرنا چاہیے, تعارف کرنا کروانا چاہیے اور اس پہ گفتگو ہو تاکہ پتا چلے کہ مقام امامت کیا ہے. عجیب منزل ہے اسی سلسلے میں یاد رکھنے کے قابل, وہ یہ کہ امام کا ایک راوی ہے جس کو ابھی میں نے عرض کیا کہ ریان ابن سلم, ایک اور راوی ہے اس کا نام ہے احمد ابن عامر ابن سلیمان تائی, احمد ابن عامر ابن سلیمان تائی, یہ امام رضا سے مدینے میں روایت کو نقل کرتا ہے 194 ہجری میں, 194. امام رضا کا سن وفات ہے 203, مگر احمد ابن عامر ابن سلیمان تائی 194 ہجری میں مدینے میں امام سے حدیث کو نقل کرتا ہے اور ایک نشست میں 186 روایتوں کو لیتا ہے.
186 روایتوں کو ایک نشست میں لیتا ہے اور اس شان سے لیتا ہے، اس شان سے لیتا ہے کہ میں احمد ابن عامر ابن سلیمان تائی نقل کرتا ہوں امام رضا سے، وہ نقل کرتے ہیں امام موسی کاظم سے، وہ نقل کرتے ہیں امام جعفر صادق سے، وہ نقل کرتے ہیں امام محمد باقر سے، وہ نقل کرتے ہیں امام علی ابن الحسین سے، وہ نقل کرتے ہیں حسین ابن علی سے، وہ نقل کرتے ہیں علی ابن ابی طالب سے، وہ نقل کرتے ہیں رسالت مآب سے، رسالت مآب نے یہ کہا. ایک سو چھیاسی حدیثیں ہیں، 186 حدیثیں ہیں کہ جہاں امام اپنے آبا و اجداد سے نقل کرتے ہیں. باہر کا فقط ایک راوی ہے جو بیٹھ کے لکھ رہا ہے، جو بیٹھ کے لکھ رہا ہے. اور انہی احادیث میں کچھ وہ احادیث بھی ہیں کہ جن کے متعلق کبھی کبھی ہمارے سننے والوں کو ایک حیرت سی ہوئی کہ کیا کہہ دیا گیا، مگر آج آپ کی توجہ کو ایک خاص طرف مبذول کرنے کے لیے، اور چونکہ سلسلہ کلام یہاں تک پہنچا ہے اس لیے واضح کرنے کے لیے اتنا عرض کر دوں، انہی سلسلہ احادیث میں احمد ابن عامر ابن سلیمان تائی بیان کرتا ہے کہ امام نے اپنے آبا و اجداد کے سلسلے سے نقل کیا کہ پیغمبر نے فرمایا قیامت کے دن میری بیٹی فاطمہ ایک خون آلود پیراہن لے کر آئے گی. یہ روایت امام رضا کی ہے، یہ روایت امام رضا کی ہے. یعنی کسی کو شک نہ ہو کہ عقیدے میں کسی نے کہہ دیا ہے. امام رضا فرماتے چہلوم کے دوران میں آپ سنیں گے تفصیل سے یہ کس کا پیراہن ہے خون آلود، مگر یہ امام رضا کی روایت. اور اپنے آبا و اجداد سے آپ نے اس سلسلے سے روایت کو بیان کیا. ایک عجیب بات یہ ہے کہ بظاہر تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ عقیدے کی دنیا میں ایک انقلاب ہے، ایک ہلچل ہے، ایک طوفان ہے، اور ایسی باتیں زبان پر آتی ہیں، لیکن کبھی کسی وقت بھی اگر عقل سلیم اجازت دے قرآن کو غور سے پڑھنے کی تو قرآن نے جو تفصیل محشر دی ہے اور جس پر میں پٹیل پارک کی مسلسل 10 تقریروں میں گفتگو کر چکا ہوں، اگر اس تفصیل محشر پہ نظر پڑے تو قرآن بتلاتا ہے کہ جگہ جگہ قیامت میں بھی استثناء ہے. میرے جملوں کو سمجھنے کی کوشش کیجئے، جیسے سور پھونکے گا ساری دنیا چلا اٹھے گی مگر کچھ لوگ، جیسے قیامت کے دن سارے انسان گھبرائیں گے مگر کچھ لوگ، قیامت سب کو حیران کر دے گی مگر کچھ لوگ. یہ مسلسل استثناء ہے قرآن مجید میں، اور اسی منزل پہ کہا گیا لا یحزنہم الفزع الاکبر، یہ سورہ انبیاء کی آیت ہے، کہ کچھ لوگ ایسے ہوں گے کہ قیامت کی مصیبتوں کا ذرہ برابر بھی ان پہ اثر نہیں ہوگا. لا یحزنہم الفزع الاکبر. اسی احمد ابن عامر ابن سلیمان تائی نے فرزند رسول سے پوچھا کہ ابن رسول اللہ یہ کون لوگ ہوں گے کہ جن کو اس فضا اکبر کا حزن نہیں ہوگا؟ ارشاد فرمایا یہ وہ لوگ ہوں گے جو دامن محبت آل محمد سے لگتے ہوئے. میں چاہتا تھا کہ علوم ائمہ پر زیادہ نظر رہے، علوم ائمہ پر زیادہ نظر رہے. میں نے بتلایا کہ تفسیر کے اعتبار سے، حدیث کے اعتبار سے، توحید کے اعتبار سے عنوان قائم کیے جا سکتے ہیں، مگر ایک اور بھی عنوان ہے، احتجاجات اور علی ابن موسیٰ رضا، مناظرات اور علی ابن موسیٰ رضا، یہودیوں کے علماء سے مناظرے، نصرانی علماء سے مناظرے، جاس لیق سے مناظرہ، راس الجالوت سے مناظرہ، علماء اسلام سے مناظرے، یہ سب دربار مامون میں.
اور یہ نہیں کہ اس کو کسی خاص فرقہ نے لکھا، مولانا ابوالکلام آزاد نے بڑی تفصیل سے یہ مناظرے لکھے، شبلیہ نعمانی نے بڑی تفصیل سے یہ مناظرہ لکھے اور بتلایا کہ حقیقت یہ ہے کہ علی ابن موسیٰ رضا علم کا ایک بہتا ہوا دریا تھے، علم کا ایک بہتا ہوا دریا تھے. جتنے علماء ہیں جب امام رضا کے متعلق لکھتے ہیں کہہ لکھتے ہیں کان عالم و زمانے ہی، کان عورا و زمانے ہی، یہ اپنے زمانے کے سب سے بڑے عالم تھے، یہ اپنے زمانے کے سب سے بڑے عورا تھے، سب سے زیادہ جاننے والے تھے. گفتگو یہی ہو رہی ہے جب کبھی ہم مباحث میں آتے ہیں کہ حیرت یہ کہ دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ یہ سب سے بڑے عالم ہیں مگر لیتی ہے فقہ کسی اور سے. اس لیے میں اپنی مسلسل تقریروں میں عرض کر رہا ہوں کہ علم اور ہے، عمل کی منزل اور ہے، جو علم ہے وہ عمل نہیں ہے. دنیا کو علم ہے کہ کون افضل ہے مگر عمل کی منزل پر جب جائیں گے مبذول کے ساتھ جائیں گے. یہ ہے علم اور عمل میں تھوڑا سا فرق. بہرحال اس زندگی پر کہ جہاں اس وقت کچھ تھوڑی سی حزب استطاعت روشنی ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے تعارف کے لیے، وہ یہ کہ مسلسل کتابیں لکھی جا سکتی ہیں. اچھا یہی وہ زندگی ہے کہ جہاں ایک مرتبہ صوفیاء کرام آگے بڑھ گئے اور انہوں نے کہا اس آستانے سے تو ہم کو ربط ہے اور اسی آستانے سے فیض پا رہے ہیں معروف کرقی. معروف کرقی جو مسلسل صوفیاء کرام کی فہرست میں اہم ترین مقام رکھتے ہیں اور جن کے متعلق آج بھی آپ کو معلوم ہے کہ کسی صوفی سے جا کے پوچھئے اور کسی عامل سے جا کے پوچھئے گھر کی دیوار گرنے لگے تو وہ کیا کرتا ہے. گھر کی دیوار جب گرنے لگتی ہے اور ایسا معلوم ہو کہ یہ گھر ٹوٹنے ٹوٹ جائے گا تو اس پر وہ آہستہ سے لکھ دیتے ہیں کہ بحق حضرت معروف کرخی. ایک عجیب عمل ہے صوفیہ کرام کہ پروردگار معروف کرخی کا واسطہ اس دیوار کو گرنے سے بچا لے اور اس کے نیچے لکھتے ہیں کہ دربان علی موسی رضا بو. نعرہ سلوار کہ دربان علی موسی رضا بود، کہ علی موسی رضا کے گھر کے یہ دربان تھے. دربان کا نام گرتی ہوئی دیوار پر لکھو تو دیوار بچ جاتی ہے. دربان کا نام گرتی ہوئی دیوار پر لکھو تو گھر کی گرتی ہوئی دیوار سلامت رہتی ہے مگر دنیا نے مالک کا خیال نہیں کیا. نظر دربان پہ رک گئی. یہ وہ منزل ہے کہ جہاں ایک مستقل بحث چاہیے، مستقل گفتگو چاہیے کہ صوفیاء کرام نے کیوں پسند کیا امام رضا کو، ان سے کیا علوم حاصل کیے اور امام رضا نے کتنا احتجاج کیا. یعنی میں صرف ایک عنوان سے ہٹ کے گفتگو کر رہا ہوں. ہم نہیں چاہتے کہ مامون کی سیاست کیا تھی، بنی عباس کی سیاست کیا تھی، امام رضا کو مدینے سے 200 ہجری میں کیوں بلایا گیا، ہم نے ان امور پہ گفتگو ہی نہیں کی. لیکن حقیقت یہ ہے کہ علوم کے اعتبار سے ہر امام کو ایک خاص صفت کے ساتھ یاد کیا جاتا ہے، سولت حیدری، علم حسن، شجاعت حسین، عبادت عابد بیمار. بالکل اسی طرح امام رضا کے ساتھ جس لفظ کی نسبت ہے حجج رضویہ، احتجاجات، حجتیں، دلائل، براہین، حجج رضویہ. اور اسی پر مسلسل کتابیں علماء نے لکھی کہ امام نے کہاں کیا احتجاج کیا تھا، امام نے کہاں کیا احتجاج کیا تھا. کوشش یہی تھی کہ رسول کے قدم بقدم چلے. ہمیشہ یہی کہتے تھے کہ کوشش اس عمر کی کرو کہ دنیا رسول کو پہچان، دنیا رسول کو جانے.
سواری جب مدینے سے چلی تو پہلے خانہ کعبہ آئے, طواف کیا, خانہ حق کو وداع کیا. جب جانے لگے تو تقیہ جواد جن کا سن 7 برس کا تھا گود میلے کے بیٹے کو پیار کیا, کہا بیٹا خدا حافظ. امام کا بیٹا تھا, موفق غلام کہتا ہے کہ امام میری گود میں تھے, ایکائک اترے زمین پر بیٹھ گئے. زمین پر بیٹھ گئے, اس کم سنی کے عالم میں دھوپ شدت کی تھی, میں نے امام کو سنبھالا تھا, بیٹھ گئے اور تھوڑی سی مٹی سر پر ڈالی. امام رضا کی نظر پڑی, کا بیٹا کیا کر رہے ہو؟ کہا بابا جان رہا ہوں اب آپ واپس نہیں آئیں گے. بیٹے کو خدا حافظ کیا, بصرہ آئے, بصرہ سے اہواز آئے, اہواز سے قم آئے. جب شہر قم پہنچے تو ہزاروں انسان باہر نکل پڑے یہ دیکھنے کے لیے کہ فرزند رسول کا حال کیا ہے. علماء ساتھ تھے, محدثین ساتھ تھے. سواری نیشاپور پہنچی. نیشاپور کا عالم یہ تھا کہ سواری کے لیے آگے بڑھنا ناممکن تھا, اتنا مجمع تھا. اور باہر سے قضات اور علماء آواز دے رہے تھے کہ خدا کے لیے ہٹ جاؤ, راستے سے تکلیف نہ دو. مگر لوگوں کا یہ عالم تھا کہ برابر پائے اقدس سے لپٹنا چاہتے تھے اور رونا چاہتے تھے کہ آج برسوں کے بعد ہم نے رسول کا دیدار کیا ہے, ہم نے رسول کی صورت دیکھی. اسحاق ابن راہویہ جو محمد ابن اسماعیل بخاری کا شیخ اجازہ ہے, وہ مہار کو ناقے کی تھامے ہوئے تھا, اس نے ایک مرتبہ کیا فرزند رسول محمل کے پردے کو الٹ دیا, محمل کے پردے کو الٹ دیا. کہا میں روایت کرتا ہوں میرے باپ, وہ روایت کرتے ہیں اپنے پدر گرامی, وہ روایت کرتے ہیں اپنے پدر گرامی سے, یہاں تک کہ سلسلہ روایت کو پہنچایا رسول تک. کہا رسول نے سنا جبرائیل امین سے اور جبرائیل امین نے سنا ذات واجب سے, اور یہ کہ لا الہ الا اللہ حسنی, لا الہ الا اللہ میرا قلع ہے, من دخل حسنی امن امن عذابی, جو میرے قلعے میں داخل ہو جائے وہ میرے عذاب سے بچ جائے. پردہ محمل کو ڈال دیا, سواری آگے بڑھی, کچھ دور آگے بڑھے تھے کہ پردہ محمل کو الٹ دیا اور کہا بے شرط آؤ و شروع دے. اس کے کچھ شرائط بھی ہیں, وہ انا من شروع دے, ایک شرط لا الہ میں بھی ہوں. کتنی تقریریں چاہیے اس عنوان پر کہ شرط لا الہ کیا ہے, شرط لا الہ کیا ہے. سواری خراسان پہنچی, مامون نے استقبال کیا, تفصیل طویل ہے. آہستہ آہستہ دن گزرنے لگے, بار بار یہ فرماتے تھے کہ مامون تو نے اپنی مصلحتوں کے لیے مجھے زحمت دی, میں اپنے جد کے روضے سے ہٹ گیا, بہرحال میری تمنا یہ ہے کہ میں جاؤں, میں جاؤں. ایسے میں جبکہ ایک دن دربار امامت آ راستہ تھا, کسی نے آ کے عرض کیا کہ فرزند رسول دیبل حاضری کی اجازت چاہتا ہے. ارشاد سنا بلاؤ, وہ ہمارا مدعا ہے. یہ امام کی بارگاہ میں شاعر کی حاضری, یہ بھی ایک مستقل عنوان ہے تقریر کا کہ کس کس امام نے کس کس شاعر سے قصیدہ سنا ہے. دیبل آیا, کہا دیبل کیا ہے؟ اور کیا فرزند رسول میں نے آپ کے لیے کچھ لکھا ہے. کہا سنا, وزراء موجود تھے, اراکین سلطنت موجود تھے, اساتین دربار موجود تھے, علماء موجود تھے. دیبل نے شروع کیا, مدور سو آیا تین خلق من تلاوت, کہ جہاں قرآن نازل ہو رہا تھا جن مکانات پر آج وہ مکانات ویران ہیں. وہ مکانات ویران ہیں جن مکانوں پر قرآن نازل ہو رہا تھا, اور اس
کے بعد ٹیبل بیان کرتا ہے کہ میں جب اس شہر میں پہنچا وہ آل و زیاد فی حسون حسینت وہ آل و رسول اللہ فی الفلواتی کہ زیاد کی اولاد تو پردہ نشین بیٹھی ہوئی تھی مگر رسول کی اولاد در بدر. ٹیبل بیان کرتا ہے کہ امام کا گریہ جاری ہوا, پکار کے روئے, میں نے قصیدے کو روکا. امام نے کہا آگے پڑھو اور سناؤ. تو اس نے کہا کہ اب میں نے قصیدے کو شروع کیا اور یہاں سے شروع کیا, افاطی مقومی یمنت الخیر فندبی نجوم سماوات بارض فلاتی, فاطمہ اپنی قبر سے اٹھ کے دیکھو تو کہ تمہاری آنکھوں کے تارے کہاں کہاں بکھرے پڑے. افاطم و قومی یبنت الخیر و فندبی نجوم و سماوات بارض فلاتی, فاطمہ اٹھو دیکھو تمہاری آنکھوں کے تارے کہاں کہاں دوسرے زمین پر پھیلے ہوئے ہیں. قبور بکوفان و اخرا بطیبت و اخرا بفق نالها صلوات, شہزادی ایک کچھ قبریں کوفے میں ہیں, کچھ قبریں مدینے میں ہیں, کچھ قبریں شہر فخ میں ہیں جن پر برابر درود و سلام بھیجا جا رہا ہے. وہ قبر بطن نہر من جنب کربلا محرسهم فیها بشد فراتی, اور شہزادی آپ کے ایک بچے کی قبر کربلا میں ہے, فرات کے کنارے یہ قبر آباد ہے. وہ قبر بغداد لنفس زکیہ تضمنها الرحمن بالغرفات, شہزادی آپ کے ایک بیٹے کی قبر بغداد میں ہے جہاں مسلسل رحمتیں نازل ہو رہی ہیں. بغداد میں موسیٰ بن جعفر ہے. دیبل کہتے ہیں کہ میں اس مقام پر پہنچ کر چپ ہو گیا. امام نے کہا دیبل کیا کیا, مرثیہ ختم ہو گیا؟ کہاں فرزند رسول, میں نے مرثیہ کو ختم کیا, میں نے مرثیہ کو ختم کیا کہ شہزادی آپ کے ایک بیٹے کی قبر بغداد میں بھی ہے. یعنی موسیٰ کاظم تک پہنچا تو ایک مرتبہ فرمایا اچھا یہ دو شعر اور لکھ لے. اور اس کے بعد امام نے لکھوایا وہ قبر توسن یا لہا من مصیبت تضمنها الرحمن بالغرفات, اور ایک قبر توس میں بھی ہے. دیبل نے عرض کیا فرزند رسول توس میں کس کی قبر ہے یا توس میں کس کی قبر ہے؟ ایک مرتبہ کہا دیبل کچھ دن باقی ہیں, وہ میری قبر ہے, وہ میری قبر یہاں بنے گی, یہ بھی نکلے, یہ بھی نکلے. میں نے زحمتی, میں نے سراپا بہت مختصر سے وقت میں جائزہ لیا ہے. ریان ابن سلط بیان کرتے ہیں ایک دن مامون نے طلب کیا تو فرزند رسول تین برس ہو گئے آپ کو مدینے سے آ کر, فرزند رسول کیا خیال ہے آپ مدینہ تشریف لے جائیں؟ ہاں اگر تو اجازت دے دے میں جانا چاہتا ہوں, مدینہ جاؤں گا اپنے جب کے روزے پہ. کہا فرزند رسول کل میں انتظام کر دیتا ہوں, کل آپ آئیں کل انتظام. دوسرے دن امام فرماتے ہیں ریان سے کہ ریان تیار ہو جا, مامون کا آدمی آیا ہی چاہتا ہے, وہ مجھے بلائے گا, ریان میرے ساتھ چلنا, ابو سلط میرے ساتھ چل, میں اندر جاؤں گا, اگر باہر آؤں اور ابا کو سر پر سے ڈالے ہوئے آؤں تو سمجھنا کہ مجھے زہر دے دیا گیا. ابو سلط پھر مجھ سے بات نہ کرنا, دروازے کو بند کر دینا.
تاکہ میں راز و نیاز بندگی کے آخری لمحات میں اپنے وقت کو بسر کروں. ابو سعید حریری بیان کرتا ہے کہ وقت موعود پر مامون کا آدمی آیا اور کہا مامون نے سلام کہا, کہا اچھا ہم آتے ہیں. امام نے لباس پہنا, اپنے جگ کو سلام کیا. یہ ایک عجیب بات ہے امت کے متعلق, یاد رکھیے کہ جب کبھی امام گھر سے باہر نکلتے تو بے اختیار کہتے السلام علیکم یا جدا, السلام علیکم یا رسول اللہ. اپنے جگ پر سلام کیا, باہر آئے, حاجب نے پردہ اٹھایا. جب قصر مامون پر پہنچے, مامون تعظیم کے لیے کھڑا ہو گیا, داہنے جانب تخت کے لگا دی اور کہا فرزند رسول آپ کو خراسان میں بڑی تکلیف ہوئی, آپ مدینے سے بہت دور رہے, بچے آپ کے ساتھ نہیں تھے, یقیناً آپ کو بچے یاد آئے ہوں گے, میں نے انتظام کر دیا ہے آپ کے جانے کا. فرزند رسول آپ سے دھارے, آدمی کو آواز دی کا لاؤ وہ سبق انگور کا لاؤ, وہ سبق انگور کا لاؤ. سبق انگور حاضر کیا گیا. مامون نے کچھ انگور اٹھائے, ایک خوشے انگور کو اٹھایا, کہا فرزند رسول اس سے بہتر انگور میں نے نہیں دیکھے, یہ آپ نوش فرمائیے. امام نے کہا مامون آج میرا مزاج ناساز, ایسا محسوس کرتا ہوں کہ مجھے یہ انگور سے آج رغبت نہیں ہے, تو جبر نہ کر. کہا نہیں فرزند رسول میری خوشی ہے, آپ یہ انگور کھائیں. فرمایا میں نے مامور جنت کے انگور کھائے, میں نے اس سے بہتر انگور کھائے, مجھے جبر نہ کر. اس نے کہا فرزند رسول جب کبھی میں کچھ عرض کرتا ہوں آپ شبہ پیدا کرتے ہیں, شک کرتے ہیں, آپ یہ خیال کرتے ہیں کہ آپ سے دشمنی کی جا رہی ہے. کہا مامون جبر نہ کر, جبر نہ کر, کیوں نہیں کہتا کہ اس انگور میں زہر ہے. مامون ایک مرتبہ غصے میں سرخ ہوا, تلوار پر اس نے ہاتھ ڈال دی, ڈال کر کہا کہ علی ابن موسیٰ رضا تم مجھ پہ الزام لگاتے ہو, تم مجھ سے تہمت دھرتے ہو کہ میں تم کو قتل کرنا چاہتا ہوں, میں چاہوں تو تم کو تلوار سے قتل کر دوں. کہا مامون غصے کو تھام لے, تو یہی چاہتا ہے نا کہ میں یہ انگور کھاؤں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہ کیسے انگور کو کھایا دہنے ہاتھ میں. مجھے ایسا معلوم ہوا جیسا علی ابن ابی طالب یہ جانتے ہوئے کہ ابن ملجم کھڑا ہوا ہے. اللہ پہلے دانے انگور کو دہنے اودس میں رکھا, پھر مامون کو دیکھا, دوسرا دانے انگور اٹھایا منہ میں رکھا, پھر مامون کو دیکھا, تیسرا دانے انگور منہ میں رکھا اور کھڑے ہو گئے. کہا فرزند رسول کہاں کا ارادہ ہے. کہا مامون تو جہاں بھیجنا چاہتا میں وہیں جا رہا ہوں, میں وہیں جا رہا ہوں, مگر اتنا بتلا دے مامون تجھے کیا پھل مل گیا میرے بچے کو یتیم کر. حروی بیان کرتا ہے کہ حاجب نے پردے کو اٹھایا, امام باہر آئے, سر پر سے آبا ڈالے ہوئے تھے, غریب خراسان گھر کی طرف چلے. مامون کے آدمی نے کہا سرپنج رسول سواری حاضر ہے, آپ سواری میں آئے تھے, سواری میں تشریف لے جائے. ارشاد فرمایا نہیں, آخری سفر پاپی آدھا چاہیے, مجھے سواری کی ضرورت نہیں. ابو سلط ہروی بیان کرتا ہے کہ امام نے سواری میں بیٹھنے سے انکار کیا, پیدل چلتے ہوئے آگے بڑھے, جیسے جیسے آگے بڑھتے جاتے تھے پاؤں کا ورم بڑھتا جاتا. غریب الغربا, غریب الغربا. دو باتیں یاد رکھیے اس منزل پہ, امام کی شہادت
اور ایمان کی زندگی دونوں میں کیا افادیت ہے؟ کیا افادیت ہے؟ آنکھوں کی کمزوری کے لیے معصوم فرماتے ہیں نہ لاشائے سربند سب شکم محدود ہم ہیں آنسو میں بیٹا کی روح سے سروندگی نہ ہو علی اکبر کی روح سے یہ سن کے بیویوں کے چکر سر سن سنی دہلت دلی نبی کے پکاری کے یا علی کی کمزوری کے لیے معصوم فرماتے ہیں کہ باپ کا نام لیا جائے، سفر میں مصیبتوں سے بچنے کے لیے معصوم فرماتے ہیں بیٹے کا نام لیا جائے، یہ دو جملے یاد رکھیے، فرماتے ہیں کہ اگر آنکھوں میں شدت کی تکلیف ہو تو آنکھوں کا ہاتھ رکھ کے پہ اختیار کہو اللہم انی اتوسل الیک بے موسیٰ بن جعفر، خداوندہ میں موسیٰ بن جعفر کا واسطہ دیتا ہوں میری آنکھوں کو بچا لے، اور جب کوئی سفر کے لیے نکلے تو آواز دے اللہم انی اتوسل الیک بے علی ابن موسیٰ رضا، پروردگار میں واسطہ ڈھونڈتا ہوں امام رضا کا، اسی لیے ان کو امام زامن کہتے ہیں، ابو سلطہ روی بیان کرتا ہے دولت خانے پر تشریف لائے، میری طرف مڑ کے دیکھا، میں جان رہا تھا کہ مقصد کیا ہے، میں نے دروازے کو بند کر دیا، امام تشریف فرما ہوئے اپنے مکان میں اور میں گوشے میں بیٹھ گیا، ابو سلطہ روی بیان کرتا کہ تھوڑی دیر نہیں گزری کہ ایک مرتبہ میں نے دیکھا کہ امام نے گھر کے فرش کو ہٹا دیا، گھر کے فرش کو ہٹا دیا اور مٹی پہ سجدہ کر رہے ہیں، تھوڑی دیر کے بعد میں نے دیکھا کہ جب زہر کا اثر زیادہ ہو گیا امام مٹی پر لوٹ رہے اور بار بار آواز دیتے آ جاؤ بیٹا، ابو سلطہ ہروی بیان کرتا ہے کہ ایکائک میں نے دیکھا کہ جس دروازے کو میں نے بند کیا تھا اس کی زنجیر کھل کے گری، دروازہ کھلا اور ایک صاحب زیادہ جس کا سن 9 برس کا ہوگا یہ کہتا ہوا آگے بڑا، بابا میں آ گیا، بابا میں آ گیا، ابو سلطہ روی بیان کرتے کہ امام تعظیم کے لیے کھڑے ہو گئے، دونوں ہاتھیں بیٹے کے گلے میں ڈال دی اور کہا خوب آئے تقیہ جواب،